زینب نے دی صدا
کسو پے غربت کی شام ہے، غش میں پڑا ہوا چوتھا امام ہے، ہم بے کسو پے غربت کی شام ہے، غش میں پڑا ہوا چوتھا امام ہے، کس کو صدا دے اب کون ہے میرا عباس با وفا، عباس با وفا، زینب یہ بھی بن سماعت فرمائیں گے حضرات، اصغر کی یاد میں روتی ہے وہ رباب، مٹی میں مل گیا اکبر کبھی شباب، اصغر کی یاد میں روتی ہے وہ رباب، مٹی میں مل گیا اکبر کبھی شباب، لیلا کے بین سے ہلتی ہے کربلا، عباس با وفا، مقصد سماعت فرمائیں گا، دل مضطرب ہے یہ بے چین ہے کلام، کوہ الم ہے یہ سیدانیوں کا غام، دل مضطرب ہے یہ بے چین ہے کلام، علام ہے یہ سیدانیوں کا غام، کیسے ردام کرے حیبت یہ مرثیا، عباس با وفا، حسین یا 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 حسین
Yeah.